ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਨਬੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਂ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਹੁਸੈਨੀ ਮਲੰਗ ਵਾਲਾ ਨਾਰਾ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਨਾਰਾ ਤਹਕੀਕ, ਨਾਰਾ ਰੋਸ਼ੀਆ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਇਹਤਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਜ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਪਾਕ ਦਾ ਇਹ ਸੋਹਣਾ ਜਲਸਾ, ਇਹ ਸੋਹਣੀ ਮਹਿਫਿਲ ਇਨਾਕਾਤ ਪਜ਼ੀਰ ਫਰਮਾਈ। ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਇਸ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦੋ ਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਵੇ, ਔਰ ਹਜ਼ੂਰ ਇਮਾਮ ਉਲੰਬੀਆ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਤੋਂ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਬਾਬਰਕਤ ਮਹਿਫਿਲ, ਜੋ ਕਿ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਬਿਲਾਲ 103-12L ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਨਾਕਾਤ ਪਜ਼ੀਰੇ, ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਇਸ ਪਾਕ ਬਜ਼ਮ ਦੇ ਸਦਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਦਾ ਤੁਰ ਆਵਣਾ ਆਪਣੀ ਵਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਮੰਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਔਰ ਦੀਗਰ ਅਹਬਾਬ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਕੀਦਤਮੰਦ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਫਰਮਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਅਕੀਦਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋ। ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ, ਮੇਰਾ ਖਾਲਿਕ ਸਭ ਨੂੰ ਅਜਰ ਅਜ਼ੀਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਆਪ ਅਹਬਾਬ ਦਾ ਤੁਰ ਆਵਣਾ ਆਪਣੀ ਵਾਰਗਾਹ 'ਚ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੁਮਾਰ ਫਰਮਾਵੇ। ਔਰ ਕਿਬਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਕਾਲੀ ਆਲਮ ਸ਼ੇਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਦੀਗਰ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਤਨੇ ਉਲਾਮਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਮੈਂ ਸਭ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਔਰ ਮਹਿਫਿਲ ਨੂੰ ਰੌਣਕ ਬਖਸ਼ੀ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਸਭ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਵਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਨਾਰੇ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ। ਬਾਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਲਾ, ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਇ ਹੈਦਰੀ। ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੋ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਮੈਂ ਇਸ ਸ਼ੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨਾ ਕੀ ਹੈ। ਇਸ ਸ਼ੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੋਲਣ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਵੀ ਅੱਜ ਕੀ ਸੁਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਖੈਰੁਲ ਅਨਾਮ ਕਰਦਾ ਹੂੰ, ਨਬੀ ਔਰ ਅਲੀ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕਰ ਜਿਨਕੇ ਚਿਹਰੋਂ ਪਰ ਨੂਰ ਆ ਜਾਏ, ਮੈਂ ਉਨ ਹਲਾਲ ਜ਼ਾਦੋਂ ਕੋ ਸਲਾਮ ਕਰਦਾ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਉਨ ਹਲਾਲ ਜ਼ਾਦੋਂ ਕੋ ਸਲਾਮ ਕਰਦਾ ਹੂੰ। ਬਾਵਾਜ਼ ਬੁਲਾ ਕਰੋ ਸ਼ਰੀਫ ਸਲਾਮ ਤੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਸੇਰਾ ਹੈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦਾ ਉਨਵਾਨ।
شافی روز جزا مالک ہر دو سرا جناب احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دی مقدس عظیم پاک بارگاہ دے اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرن تو بعد دعا ہے اللہ رب العالمین تواڈی میری سب دی حاضری اللہ اپنی بارگاہ چ عبادت دے اندر شمار فرمائے، تواڈے واسطے میرے واسطے بالخصوص میزبان واسطے دین دنیا قبر حشر کے اندر برکت اور نجات دا سبب بنائے۔ محترم حضرات، اج دی اس سجی سجائی محفل دے اندر تواڈی میری حاضری اللہ رسول دے فضل و کرم نال ہوئی، دعا فرماؤ میرا اللہ حضور دی نامہ نے مقدس رسول کا اج دا یہ پروگرام اج دی یہ محفل خالق اپنی بارگاہ چ عبادت دے اندر شمار فرمائے۔ محترم حضرات، اللہ ایک چھپا ہوا خزانہ، گفتگو شروع ہو گئی پہلے بندے تو لے کے آخری بندے تک، تسی توجہ فرمانی، میں بڑی سونی دی قرآن دے نوری لفظاں دی تصویر بنا کے تواڈے تک لے آیا، سبحان اللہ نہ آکھ سکو مرضی آ رہے ہو۔ باہر محترم حضرات، چونکہ یہ میلاد کی محفل ہے تو میلاد کی محفل چہرہ مسکراندا ہوا سونا لگتا ہے، میرے ذمہ دو کام نے، حضور کا ذکر بھی کرنا ہے سنانا بھی ہے تے نال تو جگانا بھی ہے۔ میں ان شاء اللہ کوشش کروں گا کچھ علمی گفتگو کراں، کچھ مزاج کے مطابق گفتگو کراں، حضور کا میلاد بھی ہوئے کہ چند عظیم ایسی گلیں جڑی قرآن حدیث کے مطابق ہون وہ بھی سارے پلے پی جان تاکہ حضور کا میلاد منانے کا مقصد پورا ہو جائے۔ اللہ ایک چھپا ہوا خزانہ ہے، 10 to 15 minutes تو سمجھ نو دینے، اس تو بعد پھر سارا ٹائم تھوڑا۔ اللہ چھپا ہوا خزانہ، یا اللہ پھر کیا ہوا؟ تو خالق کائنات نے فرمایا نہ زمین تھی نہ زمان تھا، نہ مکی تھی نہ مکان تھا، نہ چنی تھی نہ چنا تھا، نہ عرش تھا نہ لو نہ قلم نہ کرسی، نہ چاند نہ سورج نہ ستارے۔ توجہ ہے، میں تو اتنا کی بولنا ہے جب تک تو سا میرے نال بولنا ہے،
ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਚ ਛੋੜ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਦੱਸਣਾ ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਯਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਬਸ ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਣਾ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਬੁਲੰਦ ਨਾਮ ਨਾਲ ਫਰਮਾਓ ਜਰਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੋ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥਾ ਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਥੀ ਨਾ ਆਸਮਾਨ ਥਾ ਨਾ ਮਕੀ ਥੀ ਨਾ ਮਕਾਨ ਥਾ ਨਾ ਲੋ ਨਾ ਕਲਮ ਨਾ ਕੁਰਸੀ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਾਇਨਾਤ ਨਾ ਥੀ ਕਾਇਨਾਤ ਨਾ ਥੀ ਇਨਸਾਨ ਨਾ ਥਾ ਹੈਵਾਨ ਨਾ ਥਾ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਕੋਈ ਨਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹ ਕੀ ਆ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਛੁਪਾ ਹੁਆ ਖਦਾ ਨਾ ਥਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਹਦਾ ਇਲਮ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਰਾ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਛੁਪਿਆ ਕੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸ਼ੈ ਸੁਭਾਨ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਛੁਪਿਆ ਕੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸ਼ੈ ਬੜਾ ਅਜ਼ੀਮ ਜਿਹਾ ਮੋੜ ਹੈ ਬਈ ਜਦ ਸ਼ੈ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਨਾ ਅਸਮਾਨ ਨਾ ਚੰਨ ਨਾ ਸੂਰਜ ਨਾ ਸਿਤਾਰਾ ਨਾ ਹੂਰ ਨਾ ਗਿਲਵਾਨ ਨਾ ਜੰਨਤ ਨਾ ਦੋਜ਼ਖ ਨਾ ਇਨਸਾਨ ਵਜੂਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸ਼ੈ ਦਾ ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕੀ ਬਾਤ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੈ ਮੈਂ ਛੁਪਾ ਹੁਆ ਖਜ਼ਾਨਾ ਥਾ ਮਖਫੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਥਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੁਆ ਤੂੰ ਖਾਲਿਕ ਫਰਮਾਤਾ ਸਾਹ ਬਬ ਤੋ ਕੀ ਬਾਤ ਸਾਹ ਬਬ ਤੋ ਕਈ ਬੰਦੇ ਨਾ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਬਣ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਬਈ ਅਸਾ ਨਾ ਬੋਲਦੇ ਵੀ ਨਾ ਬੋਲਦੇ ਤੇਰੀ ਚੀਜ਼ ਵਾਲੇ ਤੇ ਤੂੰ ਬੋਲੇ ਜਦ ਤੱਕ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਬੋਲ ਨਾ ਲਾਵੇ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਬੋਲਦਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਉਹ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ ਸੁਭਾਨ ਤੋ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਹੀ ਬੰਦ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਵੋ ਰਾਜ਼ ਮਖਫੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਥਾ ਛੁਪਾ ਹੁਆ ਖਜ਼ਾਨਾ ਥਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਹਬਾ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰੇ ਨੀ ਬੋਲੇ ਕਿ ਸੁੱਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੋ ਇਹ ਅੱਲਾ ਪਿਆਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਛੁਪਾ ਹੁਆ ਖਜ਼ਾਨਾ ਥਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੁਆ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਹਬਾ ਬਤੋ ਮੁਝੇ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਪਿਆਰ ਕਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਿਆਰ ਕਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸਵਾਲ ਹੈ ਚਲੋ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਦੇ ਲੈਣਾ ਪਿਆਰ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਾਲ ਕਦੋਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਸੂਰਤ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ਕਲ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਭਾਈਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਯਾਰ ਨਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਵੀ ਦੇਵੇ ਪਿਆਰ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਯਾਰ ਨਾ ਉਹ ਤੂੰ ਆਨੇ ਸ਼ੈ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਸ਼ੈ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਸਮਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਿਤਾਰੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੂਰਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਯਾ ਅੱਲਾ
مڑ کی ہویا، پھر خالق نے فرمایا جب میں بے دل کے دل میں یہ خیال آیا. جملہ دیتا ہے تسی توجہ نہیں فرمائی، میں دوبارہ عرض پیا کرنا. اللہ فرماتا ہے جب پھر میں بے دل کے دل میں خیال آیا. اللہ کا ایک دل نہیں جیویں ساڈا دل، اس دل تو ذات پا کے، اس جسم کو ذات پا کے، وہ جسمانیت تو پا کے اللہ فرماتا ہے پھر میں بے دل کے دل میں یہ خیال آیا. یا اللہ کی خیال آیا کہ میرے نال مینوں کوئی آکھن والا ہوئے تو میرا اللہ. یا اللہ پھر کی ہویا؟ پھر خالق فرماتا ہے میں نے وحدانیت کی کان میں سے، سبحان اللہ، میرا خیال ہے میں موضوع تبدیل کر لینا چاہیے، توجہ گھٹے، میرا خیال ہے میں دوسرے پاسے ٹر جانا چاہیے، توجہ ہے کہ میں بڑا اوکھا جہا موضوع شیخ بھائی تھا. 10-15 منٹ میرا ساتھ دیو. قبلہ علامہ صاحب کو سیدھا رہی چاہتے تشریف لیا. نعرہ تکبیر، مل کے مل کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ماشاءاللہ سلامت، نعرہ رسالت. اگر اور بھی کوئی کسی مسجد ہے یا کوئی حافظ قرآن پہ ڈال دے وچ بیٹھا ہے تو میں گزارش کروں گا سٹیج پہ ایتھے کمرے میرے آقا شفیع کرنے والوں، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، فحباب تو مجھے پیار ہو گیا، یا اللہ مڑ کی ہویا؟ خالق فرمایا پھر میں بے دل کے دل میں یہ خیال آیا. گٹ علماء ہوتے ہیں جڑے مولوی دے نال بولیندے ہیں، پر میں تھانوں سلام پیش کرنا، تسی حوصلہ افزائی فرما رہے ہو میرے نبی سے پیار کرنے والوں. اللہ فرماتا ہے صاحب اب تو مجھے پیار ہو گیا، یا اللہ مڑ کی ہویا؟ خالق فرمایا پھر میں بے دل کے دل میں جب یہ خیال آیا تو وحدانیت کی کان میں سے میں نے نور مصطفیٰ کو، وحدانیت کی کان میں سے، وحدانیت کی کان میں سے عشق وڈی ہو چلی تو ہی رہے. اللہ فرماتا ہے وحدانیت کی کان میں سے میں نے نور مصطفیٰ کا انتخاب فرمایا، وحدانیت کی کان میں سے. پھر وہ نور صاحب مدارہ کی نبوت شیخ عبدالحق نوحدر سے دیر بھی رحمت اللہ تعالیٰ نے آپ فرمانے نے پھر وہ اللہ کے قرب میں سیر کرتا رہا، اور اللہ ہی جاننا بھی وہ قرب کے رہا، کیونکہ راز دی گل نہیں کھولن والی گل نہیں، طریقت چ ہور لفظاں نال بیان کیتا جاندا ہے، شریعت چ اور لفظاں نال. تے میں شریعت دے سٹیج تے بیٹھا، گل شریعت والی کرنی ہے، باقی راز وچ راز رکھنا ہے. میرے نبی سے پیار کرنے والوں وحدانیت کی کان میں سے نور مصطفیٰ، پھر اللہ بے قرب سیر کرتا رہا، پھر خالق کائنات نے فرمایا میں زمین و آسمان بناؤں، کائنات سجاؤں. بس 5 منٹ ہو روکے رہ گئے، پھر انشاءاللہ میں ہی دے دے کھڑکڑ نہیں دینا، پھر تسی آپ ہی سیدھے ہو جانا ہے. میرے نبی سے پیار کرنے والوں انہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا بس میں نے زمین اور آسمان کو بنایا اپنی قدرت کے ساتھ، سبحان، فرشتوں کو خلق کیا اپنی قدرت کے ساتھ، اپنی مرضی کے ساتھ. لفظ مرضی یاد رکھنا ہے، تو میں اگے جا کے اس مرضی دا اگے جا کے ایک اور جواب دینا ہے، تسی توجہ نال سنیا جی. اللہ فرمایا میں نے فرشتوں کو مرضی سے بنایا ہے، میں نے فرشتوں کو مرضی سے بنایا ہے. پھر اللہ کیا ہوا؟ فرمایا میں نے جنت کو سجایا، جہنم کو بنایا، زمین کو بنایا، پھر میں نے فرشتوں سے فرمایا اے میرے فرشتوں فی الارض خلیفہ، میں زمین کے لیے ایک نائب بنانا چاہتا ہوں. اللہ سبحان اللہ، میں زمین کے لیے، قرآن اٹھائیے، قرآن فرماتا ہے فی الارض خلیفہ، زمین واسطے اللہ خلیفہ پہ بناتا ہے، کہ بناون تو پہلے فرشتیاں نو پہ پوچھتا ہے کوئی بناوا کہ نہ بناوا، سبحان، بناوا کہ نہ بناوا، تھوڑا کی ارادہ ہے، تھوڈا کی خیال ہے؟ تو فرشتے پتا کی آتے، توجہ ہے، فرشتیاں نے اللہ اے زمین تے جائے گا
خون ریزیاں کرے گا، تیری عبادت واسطے اسی کافی ہیں، تیری عبادت واسطے اسی کافی ہیں، تیری بارگاہ سجدہ کرنے واسطے مولا اسی کافی ہیں۔ پھر خالق نے جڑا جواب دیتا، خالق فرمایا فرشتوں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اب اگلی بات اور بھی کام لے گور ہے۔ پھر وقت گزرتا رہا، خالق نے فرمایا جبریل زمین پہ جا، مٹی اٹھا، بارگاہ میں لے گیا تاکہ ہم بشر بنائیں۔ سبحان اللہ، آپ سبحان اللہ بولا فرمائیں۔ آؤ میرے آقا امام الانبیاء سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے الانبیاء فرمان والے ہو، خالق کائنات مالک ارض و سماوات نے فرمایا ہو، اے جبریل زمین تے جا، جبریل امین زمین تے آیا ہے، مٹی اٹھائی ہے، مٹی نے ایک گل کیتی ہے، اے پیارے جبریل مینوں کتھے لے کے جانا ہے، عالم الغیب رب دا بھیجیا ہویا جبریل پہ آؤ، فرماندا ہے تیرے نال پہلا بشر بنے گا، مٹی رو پئی رو کے آدھی مینوں لے کے نہ جاؤ، اے انسان بنے گا، خوب روزیاں کرے گا، زمین دے اتے جا کے پھر جناب والا اس نے قتل و غارت کا بازار گرم کرے گا، لہذا مہربانی فرماؤ میں لے کے نہ جاؤ، چھوڑ کے واپس کر گئے۔ مالک کی بارگاہ میں وٹا کے عرض کیتی، اے میرے پاک پروردگار مٹی ہے گل پئی کر دیے، حضرت میکائیل آئے مٹی نے یہ گل کیتی ہے واپس کر دیا، حضرت اسرافیل تشریف لے آئے مٹی نے یہ گل کیتی ہے واپس کر دیا، چوتھا نمبر لگ گئے جناب حضرت عزرائیل علیہ السلام دا، بڑی توجہ دے نال میرے نبی دے نال پیار فرمان والے ہو، میرے آقا امام الانبیاء سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دے نال پیار فرمان والے ہو، عزرائیل علیہ السلام آیا ہے، مٹی چاہیے، مٹی والو گل کیتی ہے، عزرائیل آدا تیری مننا یا بھیجن والے دی مننا، اج بولے نہ بولے، روے یا چپ کرے میں چھوڑ کے نہیں جانا۔ بڑی توجہ دلال، عزرائیل علیہ السلام مٹی چاہیے، خالق کائنات دی پاک بارگاہ دے اندر خاص مقام دیتے مٹی لے کے پہنچ گیا ہے۔ آ بڑی توجہ دلال، حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام آپ دا جسد اطہر بنامن واسطے علماء فرماندے نے اللہ رب العالمین نے مٹی گارا تیار فرمایا ہے، فرشتیاں دی دیتی لائی ہے، آج نہ پانی ہا اور بھی کوئی آم نہیں آر، ایک جنتی پانی آر جدنال جناب آدم علیہ نبی نا علیہ السلام دا جسدیت ہر بیا بردہ۔ بڑی توجہ دلال، اللہ رب العالمین دا پہلا نبی ابو البشر جناب حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام آپ دا وجود مسجود بنایا، روح مبارک پائی، روح فوراً باہر آ گئی ہے، روح دیے اللہ اندر آنے رائے، میرا تعلق نور دے نال، حضرت
آدم دی پیشانی دے وچ رکھیا اور روح مبارک پائیے اودوں دی اج تائیں نکلن دل نہیں کردا اگر میں ساری رات لگ جانی اس مقام تک اوپر نہیں اوپر سکنا جڑا میں اج بیان کرنا چاہنا محترم حضرات میرے نبی دا نو حضرت آدم دی پیشانی چ رکھیا گیا اور حضور نور مبارک پھر چلتا رہا حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ السلام پاک رحمت دے وچوں پاک پشتاں دے اندر میرے نبی دا نور منتقل ہوتا رہا سبحان سارے نبی کائنات دے اندر جتنے بھی تشریف لے آئے سارے نے ایکو ہی پیغام دیتا اس اللہ دی عبادت کرو اس اللہ دی عبادت کرو سوال کیتا قوم نے ویکھے آئے اللہ دی عبادت کرو اللہ دی عبادت کرو اللہ دی عبادت کرو علماء کرام تشریف فرما ہے اللہ دی عبادت کرو قوم آدی ہے نبی تسا اللہ نو ویکھے آئے آخر میری جبریل دسے آئے جبریل دسے آئے میرے نبی سے پیار کرنے والوں وقت گزرتا رہا دور آیا حضرت عبد المطلب دا بس ہوں کم سوکھا ہو گیا دور حضرت عبد المطلب پاک دا آپ کی پیشانی میرے حضور دا نور پیا چمکا مارتا ہے بلند آواز نال ذرا ایک بار ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کو کہو ماشاءاللہ سلامت رہو دور حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ دا ماشاء اللہ توجہ کیجیے گا حضرت عبد المطلب کی پیشانی میرے نبی دا نور پہ چمکا مارتا ہے حضرت عبد المطلب دا کی مقام ہے میرے حضور دے دادا جان سبحان اللہ حضور دے میرے آقا کریم دے دادا جان حضرت عبد المطلب بیت اللہ شریف دا متولی سبحان اللہ بیت اللہ دا متولی رب دے گھر دا رکھوالا بڑی توجہ کے ساتھ میرے نبی سے پیار کرنے والوں حضرت عبد المطلب پاک کی پیشانی نور مصطفیٰ چمکتے ہمارا ہے آپ کو اللہ تعالیٰ نے بڑی شانہ دیتی ہیں آپ کے بارہ بیٹے ہیں مگر جو مقام بارہ دے وچوں حضرت عبداللہ پاک رہے نا حضور دے والد گرامی حضرت عبداللہ پاک جڑا مقام آپ کو ملے ہے نا ساری کائنات ایک پاسے محمد کریم دے ابا جان ایک پاسے اگلی بات اور بھی زیادہ قابل غور ہے نور مصطفیٰ حضرت عبداللہ کی پیشانی آپ جوان ہوئے آپ کے حسن دیا کیا بات چمکا پہ مارتا ہے حضرت عبداللہ کا چہرہ اور مکے کی ہر عورت کی خواہش ہے کہ عبداللہ کے نال میرا نکاح ہو جائے عبداللہ کے نال میرا نکاح ہو جائے مگر جب قسمت یہ مقدر جہاں ملے اس حضرت عبداللہ کا نکاح سیدہ آمنہ پاک دے نال ہویا سیدہ آمنہ پاک دے نال تو جب سیدہ آمنہ پاک دے نال نکاح ہویا عقد ہویا حضور امام الانبیاء سرکار دے وی جان فرمانیاں کہ او ویلا وی آیا جب پیشانی نے عبداللہ دے وچوں میرے شکم وچ نبی دا نور منتقل ہویا سیدہ آمنہ پاک فرمانیاں پہلا مہینہ جدو آیا نا
کہ حضرت آدم علیہ السلام نے آ کے میں نے مبارک دیتی اے آمنا تے نو مبارک ہوئے میں کہا بابا جی خیر مبارک اے جڑا تیرے شکم وچ پیا پلتا ہے نا یہ عام نہیں اے نبیاں دا سلطان بن کے پیا ہوگا بولو ذرا اونچی آواز نال ذرا سبحان اللہ آمین آدم امام الانبیاء سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دے نال پیار فرمان والیوں پہلا مہینہ جناب آدم علیہ السلام نے آ کے مبارک دتی ہے دوسرا مہینہ آیا اللہ دا نبی آ کے مبارک پیا دیندا ہے تیسرا مہینہ آیا اللہ دا نبی آ کے مبارک پیا دیندا ہے چوتھا مہینہ آیا اللہ دا نبی آ کے مبارک پیا دیندا ہے پنجواں چھواں ستواں اٹھواں نواں ہر مہینے اللہ دا نبی آ کے مبارک پیا دیندا ہے تو آتا ہے نیامنا مبارک ہوئی جڑا تیرے شکم دے اندر لال پیا پل دے اے کوئی عام نہیں ہے اللہ دی خدا دی خدائی دا بادشاہ بن کے آ رہا ہے اے خدا دی خدائی دا بادشاہ بن کے آ رہا ہے بڑی توجہ دے نال اگلا جملہ سنیے جا ذرا خالق کائنات دے پیارے محبوب دی آمد دا ویلا قریب آ رہا ہے یار ربیع الاول دا دن گزر گیا ہے بارہ ربیع الاول دی رات ہے سیدہ آمنا پاک فرماندیاں نے میں اپنے گھر دے وچ بیٹھی ہوئی ہاں میں کیویں کیا چار مبارک دراز قد والیاں بیبیاں میرے میرے دے اندر داخل ہوئیاں نے میں پوچھیا بیبیاں کون کتھوں آئیاں ایک بیبی اگے ودیے ود کے تعارف کروا دیے کہ دس دیے میرا نام حوا پاک میں جت جو آئیاں تیرے آن والے لال دی تاری بن کے آئیاں نا کیے حضرت حوا پوری نسل انسانی دی ماں سبحان وشال کو کتنے سو سال ہو گئے ہزاروں سال بیت گئے یہاں پر میں ایک عقیدے کی بات کر رہا ہوں بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا ہزاروں سال بیت گئے آپ نے وشال ہو تے ہزاروں سال تو بعد جدے چو اٹھ کے جڑی بی بی مکے حضور دی دائی بن کے آ سکتی ہے جے دے واسطے اے بی بی آئی ہے او مدینے دا تاجدار مدینے چوٹ کے اس محفل وچ نہیں آ سکدا سبحان اللہ سبحان اچھا پھر ایک سوال کیتا جاندا جے نبی ہے اوندا ہے محفل وچ نظر کیوں نہیں اوندا سبحان اللہ نبی محفل وچ موجود ہے میں کہ جے موجود ہے نظر کیوں نہیں اوندا میں کہ دودھ مل جائے گا کہ مل جائے گا مکھن لیا دودھ آ گیا میں کہ وچ مکھن ہے ادا جی ہے میں کہ نظر کیوں نہیں ہوتا اچھی ذرا سبحان اللہ میں کہ دودھ دے جنے دیا دودھ دے میں کہ وچ مکھن ہے اسا کہ جی ہے میں کہ نظر کیوں نہیں ہوتا آن کہ اینج نظر نہیں ہوتا اینج نظر میں کہ کیویں نظر آئے گا آن کہ اینو گرم کرنا پڑے گا میں کہ پھر نظر آئے گا اسا کہ نہیں میں کہ نظر کیویں آئے گا اسا کہ پھر اینو جاگ لانی پڑے گی میرے بندے حالے بھی نہیں بولے نا میں ذہن وچ میرے بات آ رہی ہے بھی یا تے گونگے تے یا گھر اے وعدہ کر کے ہر میں جانا ہے اس بولنا دے نال کوئی سبحان اللہ جی اگر گونگے بھی نہیں ہو تے وعدہ بھی نہیں نہ کر کوئی وعدہ تو میں نہیں توڑنا تہاڈا جی وعدہ بھی نہیں کر کے ہے تے پھر خدا توازن فرماؤ ذرا سبحان اللہ میرے نبی سے پیار کرنے والوں حضرت امام الانبیاء تو محفل میں موجود ہیں تو پھر نظر کیوں نہیں آتے میں کہ جی یہ دودھ ہے جی ہے میں کہ لے آؤ دودھ آ گیا میں کہ مکھن ہے اس کا ہے میں کہ دکھا کہ جی یہ نظر نہیں آتا میں کہ کیویں نظر آئے گا آنگا جی نو گرم کرنا پہ گا میں کہ پھر نظر آ جائے گا سبحان اللہ اس کا نہیں میں کہ پھر اس کے نو جاگ لانی پڑے گی میں کہ جاگ کی ہوتی ہے کہ جی لسی ہوتی ہے کی ہوتی ہے لسی میں کہ واہ علامہ صاحب کیا بات ہے تہاڈی کہ نہ منو تے نبی دا وسیلہ نہ منو جے منن تے آو تے لسی دا وسیلہ تسی سبحان اللہ ہی نہ آکھو تے پھر مرضی آ رہے ہو نا میرے نبی سے پیار کرنے والوں میں کہ جی پھر
لسی پائیے تو پھر نظر آ جائے گا. اس آخر نہیں پھر بھی نظر نہیں آنا. میں کیا نظر کی نہیں آئے گا؟ اس آخر ساری رات رکھنا پڑے گا, ساری رات یہ رکھنا پڑے گا. میں کیا پھر آدر صبح سویرے سویرے پھر یہ لڑکنا پڑے گا, صبح سویرے سویرے یہ لڑکنا پڑے گا. میں کیا پھر جاگ لانی پے گی. بولو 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 جی جاگ سمجھ لے سمجھ لیا جی یہ سونا آیا ہے تے محبت نہ نتھرو آئے. میرے آدر سے پیار کرنے والوں, حضور کی پاک بزم میں بیٹھنے والوں, حضور امام الانبیاء سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں, آئیے گا. بات یہ عرض کر رہا تھا کہ حضور امام الانبیاء دی پیاری امی جان فرمانیاں یہ چار مبارک لمبے قد والیاں بیبیاں ویڑے چ داخل ہوئی. جب ویڑے داخل ہوئی نا کیا فرمانے بی بی او کون ہو کے تھوائیو؟ ایک بی بی ہے کہ مجھے تعارف کروایا, میرا نام حوا ہے, جد چوائیاں تیرے آن والے لال دی دائی بن کے آئیاں, جے دی دائی ہزاراں سال تو بعد قبر چ اٹھ کے آ سکدی ہے, دین دے واسطے دائی بن کے آئی, اس محمد دی ذات دا کی عالم ہے. سبحان اللہ. میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام شمع رسالت دے پروانو بی بییاں چارے بہ گئی ہیں. سیدہ پاک فرماتی ہیں رات جا رہی ہے صبح کا نور آ رہا ہے. علماء نے تحقیق کی اور فرماتے ہیں کہ چار بج کے 20 منٹ تے میرا نبی کائنات جایا. چار بج کے 20 منٹ 11 تے 12 ربیع الاول کی درمیانی رات میرا نبی کائنات تشریف لے آیا. سیدہ پاک فرمانی ہیں کہ میں بیٹھی ہیں چار بیبیاں میرے چار چفیرے بیٹھی ہیں, خارج منی نور, میرے بطن دے وچوں نور دا ظہور ہویا ہے. سبحان اللہ. میرے بطن دے وچوں نور دا ظہور ہویا, کائنات وچ محمد کریم نے پہلا قدم رکھیا ہے. پہلا قدم مبارک زمین تے میرے پاک رسول رکھے ہے کہ جب پہلی زبان دے نال پہلا جملہ ارشاد فرمایا ہے ربی حبلی امتی. سبحان اللہ. ربی حبلی امتی. سبحان. مجھے نہیں پتا آپ نے کس انداز میں بولنا ہے, کس انداز میں سمجھنا ہے. نبی کو سوچنا نہیں ہے, نبی کو ماننا ہے. سبحان. ہر بندے کا اپنا اپنا مزاج ہے. میں یوں عرض کر رہا ہوں سیدہ کائنات حضرت سیدہ آمنہ پاک فرماتی ہیں پہلا قدم زمین پہ رکھا ہے, کائنات والوں نے دیکھا, محمد کی آنکھوں میں سرما ڈالا ہوا ہے.
بولو بولو جڑا نبی دا حسن سنن بیٹھا ہے جڑا نبی دا کمال سنن بیٹھا ہے میرے نبی سے پیار کرنے والو سیدہ آمینہ فرماتی ہے حضرت اما حوا دی دل دی مرضی آئی سرما میں پاونا ہے سبحان اللہ بولو بولو سرما میں پاونا ہے پر اما حوا ویکھ کے حیران ہے نبی دی اکھاں دے وچ سرما پایا ہویا دوئی بی بی اس انتظار چائی سونے نوں کپی میں کرنی ہے پر ویکھ کے حیران ہے سونے دے زلفاں دے وچ کپی میرے نبی سے پیار کرنے والوں امتیاں میرے نبی نے سر سجدے چ رکھے ربی حبلی امتی ربی حبلی امتی سونے میرا سر چا میں جملہ دین لگا چہرہ میرا نبی آ کے نہیں بنیا میرا نبی بن کے آیا ہے تو جڑا زندہ نبی دا امتی رکھے میرے آقا سے پیار کرنے والوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے والوں اگلا جملہ سنیے گا حضور کائنات تشریف لے آئے حضرت عبدالمطلب پاک سبحان بیت اللہ کا طواف پہ کر دیں حضرت عبدالمطلب نے ویکھیا رب دا گھر سیدہ پاک دے اجڑے والے جھک گیا ہے سیدہ پاک دے اجڑے والے جھک گیا ہے آپ مخاطب ہوئے بیت اللہ کے نالو کہا بات تینو خیر ہے آج تائی تائی حرکت نہیں کی تھی تو وجد نہیں کیتا اے عاشق دی بولی ہے آج تیرا اے وجد کرنا آج تیرا اے جھمنا چلو راز دی گل یہ کھول لیتا تو کام خراب ہوتا ہے باہر حال محترم بس اتنا عرض کروں گا کہ یہ کعبہ بھی میرے نبی کا عاشق ہے عشق نہیں ویدا ویڑا عشق نہیں ویدا مسلا عشق نہیں ویدا مزار عشق نہیں ویدا میدان اس عشق دی ہے ریت جگ تو جدا نہ راہ ویکھدا نہ کلا ویکھدا چکا دے نہ عاشق دا سر نہ کعبہ تے نہ کربلا جناب والا خلیفہ حضور شیر محمد رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے قلم چایا ہے اپنے جناب والا محبوب نال گل کیتی ہے تے گل کر کے آتا ہے اللہ فا بولا سے تو
ਪਾਕ ਬਦਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਨੀਂਦ ਜਗ ਤੇ ਡੁਬਾਓ ਇਹ ਬੜਾ ਅਨੋਖਾ ਦੀਆ ਰਾਹ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਫਰਮਾਉਣ ਵਾਲੇ ਆ ਰੱਬ ਦਾ ਘਰ ਬੈਤੁੱਲਾ ਅੱਜ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਵਜਨ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਾਪਾ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਵਜਨ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕਾਬੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਾਬਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਔਲਾਦ ਬੈਠਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਮਿਲਾਪ ਦਾ ਸਦਕਾ ਉਹਨੂੰ ਔਲਾਦ ਨਵੀਨਾ ਦਾ
ਯਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਆਮੀਨ ਆਖੇ ਅੱਲਾਹ ਇਹਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਸਾਰੇ ਇਰਾਦੇ ਨੇਕ ਪੂਰੇ ਫਰਮਾ ਆਮੀਨ ਬਾਬਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਜੀ ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਨ ਜਿਹਾ ਪੋਤਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਬਾਬਾ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਪਾਕ ਨੇ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸੁਣਾਵਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬਾ ਦਾ ਤੈਂ ਮੇਰਾ ਪੋਤਰਾ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਕਬੂਲੀਅਤ ਕੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਨਬੀ ਨਬੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕੇ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ ਬੜੀ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਸਾਥ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੋ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਹਲਾ ਰਸ ਕੀ ਹੋ ਜੇ ਬਾਬਾ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਬੇਟੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਇਹ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਹਾ ਬੀਬੀ ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ ਬਾਬਾ ਪਿਆਰੇ ਸੱਚੀ ਦੱਸ ਤੈਂ ਮੇਰਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਡਿੱਠਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਡਿੱਠਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਾ ਚਾਹ ਡਿੱਠਾ ਹੀ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਪਿਓ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਜਾਂ ਪੁੱਤਰ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹੜੇ ਚਿਹਰੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਹੁਸਨ ਸੁਣ ਕੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਆਈ ਹੈ ਸ਼ਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਮ ਕਦੀ ਵੀ ਨਾ ਆਵੇ ਬਾਬਾ ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਨਾ 70 ਸਾਲ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਦਾਈ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨੀ ਆ ਮੈਂ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਵੇਖੇ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਤੇਰਾ ਚੰਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਵੀ ਡਿੱਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇਰਾ ਚੰਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਹਾ ਤੇਰਾ ਚੰਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਹਾ ਮੈਂ ਆਂਖੇ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈਆਂ ਮੈਨੇ ਆਂਖੇ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਮੈਨੇ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜ਼ਹਰਾ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਜਾਣੇ ਔਰ ਆਪ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਦੇ ਰਹਾ ਹਾਂ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਚੰਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਵੀ ਡਿੱਠਾ ਹੋਏ ਪਰ ਬਾਬਾ ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਚੰਨ ਆਇਆ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਚੰਨ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਆਇਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੋ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੇ ਗੁਲਾਮੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੱਚੀ ਦੱਸ ਤੇ ਸੱਚੀ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਵਿਸਾਲ ਹੋਇਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਕਮਰ ਝੁਕ ਗਈ ਆ ਆਪ ਸੋਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਟੁੱਟਦੇ ਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਕਿ ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੋਂ ਵੀ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੋਂ ਵੀ ਢੇਰ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਅਬਦੁੱਲ ਮੁਤਲਬ ਪਾਕ ਇਹ ਖਲੋ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ 18 ਸਾਲ ਦਾ ਜਵਾਨ ਖਲੋ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਖਲੋ ਗਿਆ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਖਲੋ ਗਿਆ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਟੁਰ ਪਿਆ ਸੁਭਾਨ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਬਾਬਾ ਅੱਜ ਛੋਟੀ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਛੋਟੀ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਹਾਰੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਅੱਜ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੈ ਟੁਰਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਕਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ ਬਾਬਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਵੇ ਕਾਇਨਾਤ ਵਾਲੋ ਹੁਣ ਛੋਟੀ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਲਾਲ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਹੁਣ ਛੋਟੀ ਦੇ
سارے دی ضرورت ہی کوئی نہیں بابا جلدی نال ٹردا ٹردا